ایم این اے حاجی صالح محمد خان کی ڈسٹرکٹ بار روم مانسہرا آمد۔ ڈسٹرکٹ بار ایسوسی ایشن مانسہرا کے نو منتخب صدر عامر خان سواتی اور دیگر عہدیداران کو مبارکباد دی۔ پاکستان تحریک انصاف کے ایم این اے حاجی صالح محمد خان نے ڈسٹرکٹ بار روم مانسہرا کا دورہ کیا۔ یہاں چند دن قبل ہونے والے ڈسٹرکٹ بار ایسوسی ایشن کے الیکشن میں نو منتخب صدر عامر خان سواتی، جنرل سیکرٹری فہد حبیب تنولی، جوائنٹ سیکرٹری اویس منیر تنولی اور نائب صدر راجہ سجاد کو الیکشن میں جیتنے پر مبارکباد دی، جبکہ ڈسٹرکٹ بار روم میں دیگر وکلاء سے بھی ملاقات کی اور حلقہ NA 13 میں ہونے والے ترقیاتی کاموں کے حوالے سے ان کو بریف بھی کیا۔